السلام علیکم خواتین و حضرات، گپ شپ ان گزیبو میں میں ہوں آپ کا ہوسٹ آفتاب اقبال، اور آج ہم مختصراً ڈسکس کریں گے پانچ چار اہم خبریں. اسی بہانے ہم کرنٹ افیئرز بھی ڈسکس کر لیتے ہیں اور دوستوں کے ساتھ جو کہ آپ کے سامنے ہیں، خبرزار کی ٹیم، اس کے ساتھ گپ شپ بھی کر لیتے ہیں. پہلی خبر آج ویسے تو بڑی اہم نہیں ہے، لیکن تھوڑی سی حیرت انگیز بھی ہے کہ سی ایم بلوچستان فرماتے ہیں کہ سموسے اور پکوڑے بچانے سے بچت نہیں ہو سکتی. خیر یہ تو بات کیوں نہیں ہو سکتی، ہمارے معاشرے میں بہت سی تقریبات ایسی ہیں جس میں سموسے اور پکوڑوں کا بہت ضیاع ہوتا ہے، اور آپ کی وجہ سے ہوتا ہے. یار بات کرنے دو، کیری آن سر. اگر ان پہ قابو پایا جائے تو ظاہری بات ہے کہ کچھ نہ کچھ اکانومی میں فرق آئے گا. آپ جب یار واقعی کس قدر اوپرا لگتا ہے، مطلب آگا ماجد ہمارا علم یہ ہے کہ جو بڑائی ہے وہ پلمبر کا کام کر رہا ہے، جو پلمبر ہے وہ درزی کا کر رہا ہے، جو درزی ہے وہ لوہار کا کر رہا ہے، جو لوہار ہے وہ جیل میں پڑے ہیں. اچھا پسنجر جی ہوئے ٹی ٹی چڑھے ہیں اندر. ہاں یار ایک زمانے میں ٹی ٹی ہوا کرتا تھا، کیریکٹر ہوتا تھا ٹی ٹی. جی جی آدھا آدھا گھنٹہ باتھ روم کے باہر کھڑے رہنا، میں نے شک اندر کوئی ہے. اب تو نہیں اندر ہونے سے نکلتے ہیں. بات کر رہے تھے آپ. اچھا چلیں آپ بتائیں آپ کی رائے کیا ہے اس بارے میں. یہ سموسوں پکوڑوں جی یہ غیر ضروری ہے، بالکل غیر ضروری ہے. آپ ایک آئٹم رکھ لیں جو سیدھا سیدھا سموسے پکوڑے آئے ٹھنڈے ہو گئے گرم کر، آپ جار میں بسکٹس رکھیں، چائے دے دیں بسکٹ رکھیں، دیٹس اٹ. اور اس سے بچت ہو نہ ہو سمبولک میسج ضرور جائے گا کہ یہ پیسہ کسی کے باپ کا نہیں ہے، جی یہ ریاست کا پیسہ ہے اور ریاست پیسے پیسے کی محتاج ہے. عام روٹین میں تو نہیں یہ سب کچھ ہوگا، میری بات یہ سرکاری ریفرنس. پہلے گل پوری ہونے دو یار، گل کر رہے نا پہلے پوری کہ روٹین میں تو نہیں ہوگا دفتروں میں جی سموسے اور پکوڑے، تقریبات میں ہوگا. یہ بہت بڑی بھائی جان، وہ ڈے ٹو ڈے جو وزٹرز آتے ہیں نا ان کو ایک پلیٹر پیش کیا جاتا ہے، اس میں چھوٹے چھوٹے سینڈوچز ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے ون بائٹ پیٹیز ہوتے ہیں، سموسے چھوٹے چھوٹے کیوٹ کیوٹ سے. دوستوں اسمبلی جی بڑھ جائے. اچھا سپوز آپ وزیر اعظم بن جائے، پھر سر انہیں سموسے بین کر دینے سن، چاہ نہ بریانی دینی سی، بڑا بوٹ. سر ہمارے ملک میں سموسوں پکوڑوں کے نام پر بہت فضول خرچیاں بھی ہوتی رہی. اے پی کے چیف منسٹر 26 لاکھ روپے کے کھا گئے. اب آپ یہ بتائیں کوئی حال تھا ان کا یہاں پر؟ سموسے آپ کی بات میں آگے بڑھاتا ہوں کہ وہ سموسے اور پکوڑے نہیں تھے، وہ غالباً پیسٹری ہیں، بیکری کا سامان تھا. بیکری کا نہیں ہو سکتا سر، یقین کرو بیکری کا تھا. نہیں ہو سکتا نا، 100% بیکری کا، خدا کی قسم بیکری کا تھا. وہ بیکری کا نہیں بیکری کا ہوگا. اور آج کل جو قیمتیں ہیں ان کی، کل پرسوں میں گوال منڈی چوک میں بیٹھا ہوں، میں نے نا باکر خانیاں لینی تھی، میں نے کہا یار 10 باکر خانیاں دے دے. انہوں نے کہا آج تک تھی 10 لے گئے. نہیں میں نے کہا، میں نے کہا کتنے پیسے آج کل کتنے دی؟ کہتا 1200 روپیہ دے دو. 10 باکر خانیاں جی 1200 روپے جی. 120 روپے کی باکر خانی ہے، وہ جو لکڑ کا تندور ہے وہ جو جاتی ہے یہ سب ان لوگوں کے گھروں میں. میں نے وہی میں کہا نہیں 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 لیتے بھائی. انہوں نے کہا تو نے اس کو پوچھا سی کیونکہ تو نہیں لے رہی ہے. لیکن یار یہ دیکھو یہ 10 روپے کی ہوتی تھی، مجھے اچھی طرح یاد ہے 10 روپے کی باکر خانی. سر اچھی باکر خانی آپ نے کہاں سے کھائی؟ اچھی باکر خانیاں دو طرح کی، ایک تو یہ لکڑی کے تنور کی، یہ بہت شاندار ہوتی ہے جو دیسی باکر خانی، ایک ولایتی باکر خانی ہے. پتا آپ کو وہ بیکری سے ملتی ہے، جیسے پف ہوتے ہیں نا پف، وہ بڑے سائز کا پف ہوتا ہے، اوپر ہلکی ہلکی چینی لگی ہوئی، اس کے بغیر بھی ہوتی ہے، چینی والی کوٹنگ بھی ہوتی ہے بغیر اس کے بھی. دونوں ہی مجھے پسند ہیں، پھیونیاں بھی پسند ہیں. یہ چیزیں ایک وقت تھا بڑی اچھی لگتی تھی، لیکن اب کوئی ایسا فیسینیٹ نہیں کرتی مجھے. اچھا سر یہ جو پھیونیاں ہیں، سر ایڈی کدی پھیونی ہوئی اب اتنی، وہ باریک تار کو نہیں کہہ رہا، وہ جو گچھا ہوتا ہے نا وہ اتنا ہی موٹا، وہ لچھا جو ہوتا گول. جی جی میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کو دودھ میں اچھی لگتی ہیں یا چائے میں؟ دودھ کی تو ریس ہی کوئی نہیں، دودھ پانی کے بعد اللہ تعالی کا عطا کردہ سب سے حسین ڈرنک ہے، لیکن پانی نمبر ون ہے سر. پانی نمبر ون ہے، پانی تو فرسٹ فوڈ ہے، لیکن مجھے یہ چائے میں اچھی لگتی ہے. وہ چائے میں بھیونی جو ہے یہ بہت ایک بڑی عجیب مایوب حرکت ہے،
ਉਹ ਜਨਾਬ ਇਹ ਨਾ ਚਾਹ ਚ ਪਾਉਂਦਾ ਨਾ ਦੁੱਧ ਚ ਪਾਉਂਦਾ, ਇਹ ਜੇਬ ਚ ਪਾ ਲੈਂਦਾ। ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਯੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਦੁੱਧ ਮੇ ਪੀਏ, ਮਾਯੂਬ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਸਰਦੇ ਪੇ ਸਾਲਨ ਡਾਲ ਲੈਣਾ। ਐਸੇ ਬਾਦ ਲੋਕ ਕਰੇਲੇ ਗੋਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਖਾਤੇ, ਮੈਂ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਇਸਕੋ ਮਤਲਬ ਮਾਯੂਬ ਹੈ। ਕਰੇਲੇ ਗੋਸ਼ਤ ਖਾਨੇ ਪੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ, ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਨੇ ਪੇ ਇਤਰਾਜ਼। ਉਤਨਾ ਬੰਦੇ ਕੇ ਪੇਟ ਮੇ ਜਾਤਾ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ, ਉਤਨਾ ਹੀ ਖਾਤਾ। ਅੱਲਾ ਮਾਫ਼ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਤੋ ਫਿਰ ਓਵਰ ਈਟਿੰਗ ਕੇ ਮੈਂ ਖੁਦ ਖਿਲਾਫ਼। ਤੇਰੇ ਪੇਟ ਚ ਤੇ ਜਾ ਹੀ ਜਾਂਦਾ, ਤੇਰੇ ਪੇਟ ਚ ਤੇ ਸਬਜ਼ੀ ਵਾਲਾ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਛਾ ਸਰ ਇੱਕ ਬਾਤ ਕਰਨੀ ਸੀ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ ਸਰ, ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਉਧਾਰ ਮੰਗਦਾ। خوش خوراک ہے۔ اصل میں آفتاب ہمارے گھر میں ایک سلسلہ تھا کہ ابا جان جب کھانا لینے جاتے ہیں۔ ابا جان کھانا لینے کہاں جایا کرتے تھے؟ صبح صبح اٹھ کے بیکریاں لٹتے ہوں سن سر، گھر دے کول کول کوئی ہوٹل نہیں سی پاؤں لٹ لینے سے۔ نہیں آپ بچپن میں، اچھا ان کو اپنی بکواس بند کر، سمجھے میری گل، میں ان تیرے سیدھا ہو جاؤں گا۔ یہ جو بچہ پیدا ہوتا ہے سالن والے پتیلے ٹر پہ، یہ آپ کو گڑتی جو دی گئی بچپن میں جب بچہ پیدا ہو، ایک ہی چیز کی ہوتی ہے، شہد کی۔ مامے نے دیتے، مامے کا ہاتھ کھا گیا، ماما ٹنڈا ہے، ماما چارے دے کھلو گئے روٹی مانگ۔ خیر آپ کوئی اور موضوع پہ بات۔ اچھا جی اگلی خبر، جی اے ایس ایف کی ایک اہلکار بیچاری بد نصیب جو ناچتے ہوئے جس کی ویڈیو بنی اور وائرل ہوگی، اس کی 2 سال کی سروس ضبط کر لی گئی ہے۔ اتنا اوور سینسٹیو ہونا اور اس طرح کے اقدامات کرنا، یہ تو جو ہوتا نا مخبوط الحواسی کا شکار بندہ، یا بے معنی ہے بھائی، اس نے کر دی اس کو، اس کو ذرا پاکستان آئی ہوئی، اس نے پاکستانی پرچم کو پتہ نہیں ذرا اپنی طرف سے اوڑھنا چاہتی ہوگی جی، لیکن سم ہاؤ وہ بیڈ سینماٹوگرافی کی ایک مثال ہو سکتی ہے۔ بدتمیزی یا بد تہذیبی نہیں تھی، جو ویڈیوگرافر تھا نا جی وہ ایک ایڈیٹ تھا، اسٹوپڈ تھا، اس کو پتا ہی نہیں تھا شارٹ کس طرح بنانا چاہیے تھا۔ تو خاتون کا کوئی قصور نہیں تھا، کیونکہ وہ تو پاکستان کی برانڈ امبیسڈر بنی ہوئی ہے۔ آپ نے اس کے اوپر وہ ادھم مچایا کہ آئندہ کوئی سوچے گا 100 دفعہ کہ بھئی میں نے تو اس طرح کا کوئی کام کرنا ہی نہیں ان کے لیے۔ اور سر آپ یہ دیکھیں کہ اس کے اوپر کسی نے نوٹس لیا تو چیئرمین نیب نے، ان کا دور دور تک اس سے کوئی واسطہ نہیں تھا۔ آپ کے مطابق اس لڑکی کو سزا ہونی چاہیے تھی؟ نہیں نہیں بھیا، میں نے تو پہلے کہا، انہوں نے بھی کہہ دیا کہ ہلکی پھلکی وہ پنشمنٹ اسے دے کے بس ٹھیک ہے۔ یہ 2 سال کی سروس ضبط کرنا، اس سے ایک نصیحت ضرور پکڑنی چاہیے، یہ نہیں کہ آپ ہلا گلا نہیں کریں گے، ناچ گانا ینگسٹرز کرتے ہیں، آپ دھیان رکھیں کہ کوئی آپ کی ویڈیو نہ بنا رہا ہو کیونکہ وائرل ہو جاتی ہو۔ اور چند دن پہلے وہ ایم پی اے ہے جس کی ویڈیو وائرل ہوئی ہے، توبہ توبہ توبہ، جس کو چاہے خدا خراب کرے۔ اور ویسے فیصل آباد کی خبر کا بڑا تذکرہ آج کل، وہ کون سے پولیس اہلکار شراب کی بوتل رشوت دے کر، یعنی رشوت میں لیا بھی تو کیا لیا، وہ کہہ سکتے ہیں جی، قسم اٹھا سکتے ہیں کہ ہم نے ایک پیسہ رشوت نہیں لی۔ اس میں بھی یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ انہوں نے وہ لی ہیں یا وہ پکڑی ہوئی بوتلیں جو اس کے ہاتھ میں تھی، اس کا بھی کوئی ایسی۔ اچھا ہر بات پہ نجم سیٹھی کیوں بن جاتے ہیں؟ کیا پرابلم کیا؟ حالانکہ آپ کو نجم سیٹھی نہیں نجم پیٹی بننا چاہیے۔ سر میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ اس میں کیا ثبوت ہے کہ بھی انہوں نے وہ شراب ان سے مانگی ہے؟ وہ ویڈیو موجود ہے، میں نے بھی وہ دیکھی ہے، وہ میں نے بھی دیکھی ویڈیو کہ اس کے ہاتھ میں شاپر ہے، کیا یہ وہی بوتلیں نہیں ہو سکتی جو انہوں نے پکڑی؟ پھر یہ شرجیل ازم ہو گیا نا، شرجیل میمن نے بھی یہی کچھ کروایا وہاں پہ۔ حالانکہ ریگولر جہاں پینے والا بندہ نا پولیس والے نے گل پہ مینو مار دے، بوتل میں نہیں دینی۔ نہیں وہ اصل میں وہ لوگ پینے والے نہیں، وہ بیچنے والے تھے۔ میں نے بڑے غور سے وہ خبر دیکھی ہے، سنی ہے، صحیح کپڑے لیا کے دھوتی سلوکا وڈیا کسی والا، پھر یہ نارمل گلا کرے گا جڈا تیرا پنڈا ہے مانا بر مولا لائے گھر ڈا چموٹا ہوئے بھی جنیا منگے انہیں نوٹ میں تکلف اردو بولی اسمان دگی لو بھائی
10-10 नोट पकड़ो, नहीं ये गलत बात है, 10-10 के कौन देता है? गाना बिजली आप काम देते हो, 1000 का नोट देगा प्लीज के वास्ते, उन्होंने 1000 गार्ड देंगे तो कोट पवा दे। अच्छा आप कहीं लेक्चर आप दे रहे हैं? नहीं मैं चाहता था कि मैं इस दरस तदरीस की तरफ जाऊं, कि मैं नहीं जा सकता। आप शेर सुनाया करें, चाहता हूं मैं मुनीर इस उम्र के अंजाम पर एक ऐसी जिंदगी जो इस कदर मुश्किल ना हो। अरु साहब जैसी आपकी पर्सनैलिटी है आपको तो एंकर होना चाहिए। एंकर नहीं आपको टैंकर होना चाहिए। अच्छा यह टैंकर जो तेल पाओ तो मुकर जाना कहता मैं पाया ही नहीं। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਟੈਂਕ ਵਿੱਚ ਤੇਲ ਪਾਉਂਦੇ ਟਕਾਰ ਮਾਰਦੇ।